خوش آمدید ناظرین. ٹولی چکی کے علاقے شیخ پیٹ میں ایک پیٹرول پمپ میں پیٹرول دلانے کے دوران ایک گاڑی میں آگ لگ گئی. تفصیلات کے مطابق شیخ پیٹ میں منعقد انڈین پیٹرول پمپ میں دوپہر 2 بجے کے آس پاس ایک شخص اپنی فور ویلر گاڑی کو ٹینک فل کروا رہا تھا. تبھی پیٹرول بھر رہے شخص نے دیکھا کہ ٹینک سے پیٹرول ٹپک رہا ہے اور اتنے میں آگ لگ گئی. واقعہ کے اطلاع فائر بریگیڈ کو ملتے ہی فائر بریگیڈ مقام واقعہ پہنچی اور آگ پر قابو پا لیا. اس واقعے میں 2 کاروں کو نقصان پہنچا ہے اور اس میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے. آج 2 بجے کے ٹائم پہ ایک کار یہاں پر پیٹرول فل کرنے کے لیے آئے تھے. آنے کے بعد میں ایک گاڑی پیسے والا ایک 2000 روپے پیسے دے کے ٹینک فل کرنے کے لیے بولا. کیشئر ٹینک فل کرنے کے ٹائم پہ نوٹس کرا ہے ٹینک لیکیج سے پیٹرول باہر آ رہا ہے بول کے. اس کے بیچ میں فائر اٹیک ہوا تو امیڈیٹلی یہاں پر ہائیسو اسٹاپ اس کو فائر کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہوئے 100 کو ان لوگ یوز کریں تو ہم ود ان 5 to 10 منٹس پہ یہاں پر اسپاٹ پہ ریچ ہو گئے. اپنے ساتھ فائر بریگیڈ بھی ٹائم پہ آ گیا. سب مل کے اس کو کنٹرول کر کے فردر ڈیمیج رکا دیے ہیں. یہاں پر ابھی تک کوئی انجرڈ نہیں ہے, صرف 2 گاڑی کی ڈیمیج ہوا ہے. تو مینجمنٹ بھی اچھا کام کیا ہے, ٹائم پہ پاور سپلائی کو رکا دیا ہے اور گیس کنیکشن کا ہے سو وہ بھی بند کر دیا ہے. اس لیے پورا ڈیمیج کم ہو گیا.